Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel Learn Chemistry Tactics. In today's video, I will discuss about how to avail MPhil and PhD scholarships. Discussion will be divided into two parts. The first part is important points. ये ऐसे पॉइंट्स हैं जिनके बारे में मैं आपको गाइड करूँगी, लेकिन काम आपने इन पे खुद करना है. और दूसरे जो हैं वो हैं लर्निंग पॉइंट्स. लर्निंग पॉइंट्स में ऐसी चीज़ें हैं कुछ जिनको जो है सीखने की ज़रूरत होती है, क्योंकि उसमें बहुत सारी गलतियां इंसान कर जाता है जब कोई स्कॉलरशिप अवेल करने लगता है या कोई भी काम करने लगता है. तो उनमें है सीवी मेकिंग है, लेटर टाइपिंग है और पब्लिकेशन है. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को. तो शुरू करते हैं. पॉइंट नंबर 1, लैंग्वेज टेस्ट. जो 3 कॉमनली यूज़ होते हैं वो तो यही हैं, आइट्स, टॉफल, जीआरई. ये तीनों ही दिए जा सकते हैं, लेकिन इनमें जो मोस्ट प्रेफरेबल होता है या जो मोस्ट वैलिड टेस्ट है वो है आइट्स. आइट्स जो है वो मैक्सिमम कंट्रीज़ में जो है आइट्स को एक्सेप्ट किया जाता है. जो जीआरई है वो भी दिया जा सकता है, लेकिन वो स्पेसिफाइड हो जाता है कुछ कंट्रीज़ के लिए, जैसे अमेरिकन कंट्रीज़ हैं. तो इसलिए प्रेफर यही किया जाता है कि आप आइट्स जो है आइट्स टेस्ट दें. तो उसकी तैयारी के लिए आप मार्केट से बुक परचेज़ कर लें या ऑनलाइन बुक्स जो हैं उनको परचेज़ कर लें और उनकी स्टडी करें. और उसके अलावा जो काम आप कर सकते हैं वो है आप यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स देखिए. उसमें बहुत जो है वो कंप्लीट गाइडलाइन दी गई होती है, आपको मुकम्मल तौर पे गाइड करते हैं उसके अंदर. उसके अलावा ऑनलाइन जो वेबसाइट्स हैं उन पे भी बहुत सारे ट्यूटोरियल्स अवेलेबल होते हैं, तो आप उनको देखिए, उनको फॉलो कीजिए. उसके अलावा जो है आपको नेट से जो प्रैक्टिस पैकेज होते हैं या प्रैक्टिस फाइल्स जो होती हैं वो आपको मिल जाती हैं. तो आप उन प्रैक्टिस फाइल्स को डाउनलोड कर लें, उनको फॉलो करें या उनकी प्रैक्टिस करें. वो भी आप अगर 3 से 4 जो टेस्ट हैं उनको फॉलो कर लें तो आपको अच्छी खासी जो है इंफॉर्मेशन भी मिल जाती है और आपको आइडिया भी हो जाता है कि ये टेस्ट जो है इसकी प्रिपरेशन आपने कैसे करनी है. उसके अलावा जो इन टेस्ट के लिए जो चीज़ सबसे इम्पॉर्टेंट होती है वो है आपकी स्पीकिंग स्किल्स. तो अपनी स्पीकिंग स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए आप अपनी फैमिली में अपने बहन भाइयों के साथ या जो आप जिनसे आपकी फ्रैंकनेस है, आप कोशिश करें कि उनसे जो आपकी कन्वर्सेशन है उसको इंग्लिश में करें. आप सही बोलेंगे, गलत बोलेंगे, जो चीज़ भी आप बात करेंगे, लेकिन उससे क्या होगा कि विद द पैसेज ऑफ टाइम आपकी जो इंग्लिश है वो इम्प्रूव हो जाएगी. उसके बाद हमारे पास जो सेकंड स्टेप है वो है ऑनलाइन कोर्सेज. ऑनलाइन कोर्सेज में आपके बेसिक इंग्लिश कोर्स भी हो सकता है, आपका सब्जेक्ट बेस्ड कोर्स भी हो सकता है और कंप्यूटर कोर्स. ये 3 कोर्स ऐसे हैं कि आप किसी भी सब्जेक्ट से ताल्लुक़ रखते हैं तो ये तीनों उसमें इक्वली जो है वो वेरी वैलिड भी होंगे और इनके बेनिफिट्स उन सब्जेक्ट के अंदर इक्वल होंगे किसी भी स्कॉलरशिप को अवेल करने के लिए. तो ये हमें ऑनलाइन कोर्सेज करने क्यों चाहिए? टू इम्प्रूव आवर सीवी. सीवी को इम्प्रूव करना इसलिए ज़रूरी होता है कि जितनी अच्छी सीवी आपकी होगी या जितना अच्छा इंप्रेशन आपकी सीवी का पड़ेगा, उतने अच्छे चांसेस होते हैं या उतने ज़्यादा चांसेस होते हैं किसी भी सुपरवाइज़र को जो है इम्प्रेस करने के. तो हमारे सुपरवाइज़र कहा करते थे, द बेस्ट योर सीवी द बेस्ट विल बी द चांस टू अवेल अ स्कॉलरशिप. तो सीवी को इम्प्रूव करने के लिए आप यकीनन ऑनलाइन कोर्सेज आपको करने चाहिए. तो उसके लिए आप कोशिश करेंगे जो इंटरनेशनल ऑनलाइन कोर्सेज हैं उनको आप अवेल करें, जैसे वेबसाइट है कोर्सेरा है या अलीसन है. इनको आप फॉलो करें और इनके कोर्सेज करें और इनकी वर्थ भी होगी और ये आपको आगे जाके बेनिफिट्स भी देंगे. उसके बाद हमारे पास जो स्टेप 3 है या पॉइंट 3 जिसे हम कहते हैं वो है वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइनिंग. वो वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन इंटरनेशनल भी हो सकती है, वो लोकल भी हो सकती है, लेकिन वो नोन होनी चाहिए. अब ये नहीं है कि आपकी गली में किसी ने एनजीओ खोली हुई है और आप उसको ज्वाइन कर लें तो उसका आपको कोई बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि वेलफेयर ज्वाइनिंग जो है वो हमारी वही बात है सीवी को इम्प्रूव करने के लिए की जाती है, ताकि हमारी सीवी इम्प्रूव हो सके और हमारा जो इम्प्रेशन है वो सामने वाले पे अच्छा बढ़े कि हाँ भाई ये वेलफेयर एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट करता है, इसका मतलब ये एक सिंसियर और लॉयल भी है और डिवोटेड भी है.
تو آپ کوشش کریں کہ کوئی بھی آرگنائزیشن ہے اس کو جوائن کر لیں، اس کے ممبر بن جائیں۔ تو اس میں کچھ ایگزامپلز ہیں، جیسے ایدی فاؤنڈیشن ہے، خدمت فاؤنڈیشن ہے، قوت فاؤنڈیشن ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں جن کو آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے، ضروری نہیں ہے لیکن ایک امپورٹنٹ پلس پوائنٹ ہے آپ کے سی وی کو امپروو کرنے کا۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس نمبر 4 ہے وہ ہے پبلیکیشن۔ پبلیکیشن جو ہے وہ بھی جو ہے آپ کی سی وی کو تو امپروو کرتی ہی کرتی ہے، لیکن آپ کے اسکالرشپ اویل کرنے کے جو چانس ہے اس کو جو ہے بڑھا دیتی ہے۔ آپ کے اگر فرض کریں 50% آپ کا چانس تھا اسکالرشپ اویل کرنے کا، تو اگر آپ کا پبلیکیشن ہے تو وہ 50 سے ایکسیڈ ہو کے 70% ہو جاتا ہے، مطلب چانسز آپ کے اسکالرشپ کے بڑھ جاتے ہیں۔ اس پبلیکیشن میں کوئی ریویو بھی پبلش کر سکتے ہیں، کوئی چیپٹر بھی ہو سکتا ہے، کوئی آرٹیکل بھی ہو سکتا ہے، تو تینوں میں سے کوئی بھی چیز پبلش کی جا سکتی ہے۔ تو کچھ اسٹوڈنٹس ہوں گے ان کے مائنڈ میں یہ چیز آئے گی کہ ابھی تو ہم نے کوئی کام کیا ہی نہیں ہے تو ہم آرٹیکل کیسے پبلش کریں۔ کوئی ضروری نہیں ہے، آپ ریویو کو پبلش کر لیں، کوئی لیٹسٹ ڈسکسنگ ٹاپک جو ہے جو ٹرینڈنگ میں ہو آپ کے سبجیکٹ سے ریلیونٹ، اس کے متعلق آپ کوئی ریویو پبلش کر لیں، یا کوئی آپ کا جو پرومیننٹ ٹاپکس ہیں ان میں سے کوئی بھی ٹاپک لے کے اس پہ ایک چیپٹر پبلش کر لیں۔ تو یہ دونوں چیزیں آپ جو ہے وداؤٹ اینی ریسرچ جو ہے پبلیکیشن آپ کر سکتے ہیں۔ ہاں، آرٹیکل کے لیے ڈیفینیٹ سی بات ہے کہ آپ کی ریسرچ ورک ہونا ضروری ہے۔ اس کے بعد ہے سپروائزر سرچ۔ آپ سپروائزر کو خود سے سرچ کریں، ان کا پورٹ فولیو بنائیں، جیسے یہ اسکرین پہ شو ہو رہا ہے۔ اس میں ایک پورٹ فولیو ہر یونیورسٹی کا الگ سے بنا لیں، جس میں آپ کے سپروائزر کے بارے میں جو انفارمیشن ہے کہ اس سے آپ کانٹیکٹ کیسے کر سکتے ہیں، یا اس کے جو ریسرچ فیلڈ ہے وہ کیا ہے، ان ساری چیزوں کا آپ ایک پورٹ فولیو بنا لیں، بنا کے اپنے پاس رکھ لیں، تاکہ جب آپ اسکالرشپ کے لیے فردر اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ خود سے سپروائزرز کو میل کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو۔ آپ کو صرف آپ اپنا فولڈر کھولیں، اس میں سے کانٹیکٹس جو ہے ان کو لے کے آپ ان سے ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کریں، تو بار بار آپ کو سرچ نہ کرنا پڑے کہ ہاں میں نے یہاں سے سرچ کیا تھا، وہ سپروائزر تھا۔ تو بہتر ہے کہ آپ ان کو سرچ کر کے اپنے پاس رکھ لیں۔ تو اس کا فائدہ آپ کو کیا ہوتا ہے کہ آپ جب ان کو خود سے میل کرتے ہیں تو آپ کو کسی اسکالرشپ کے اناؤنسمنٹ کا ویٹ نہیں کرنا پڑتا۔ کچھ کنٹریز ہیں جہاں پہ آپ کو ویٹ کرنا پڑتا ہے، بٹ بہت سارے کنٹریز ایسے ہیں جہاں آپ کو پھر ویٹ نہیں کرنا پڑتا۔ اگر آپ کو سپروائزر کا رسپانس آ جاتا ہے تو آپ کو فوراً ویزا بھی مل جاتا ہے اور آپ جا کے وہاں اپنا کام کر سکتے ہیں۔ ان میں سے آپ کے پاس UK ہے، چائنا ہے، ملائیشیا ہے، کوریا ہے، اس کے علاوہ ترکی ہے، تو یہاں پہ اس کے علاوہ آسٹریلیا ہے، کینیڈا ہے، جرمنی ہے، جہاں پہ آپ جو ہے میلز کر کے ایکسیپٹنس لے کے بھی جا کے کام کر سکتے ہیں۔ اور ان میں جو ہم پاکستانی اسٹوڈنٹس کو زیادہ تر پریفر کیا جاتا ہے وہ ترکی کو پریفر کیا جاتا ہے، چائنا کو پریفر کیا جاتا ہے، آسٹریلیا کو پریفر کیا جاتا ہے، کینیڈا کو بھی پریفر کیا جاتا ہے، کہ ان میں آپ کو جو اسکالرشپ ہے وہ ملنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اور ہم یہ کہتے ہیں اسٹوڈنٹس کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں بھئی ہم نے 5 سپروائزرس کو میل کی، ہم نے 8 کو کی، ہم نے 10 کو کی، ہمیں تو ایک بھی رسپانس نہیں آیا۔ تو ہمارے ہاں ایک سینئر ہوا کرتے تھے، انہوں نے 2 مہینے کے اندر 1100 میلز کی تھی، جس میں سے ان کو صرف 9 رسپانس ملے تھے۔ ان کی اتنی اسٹرگل سے بھی ان کو صرف 9 رسپانس ملے تھے۔ تو آپ یہ نہ سوچیں بیٹھ کے کہ ہاں بھئی میں نے 5 میلز کر دی، مجھے رسپانس نہیں آیا۔ آپ میکسیمم جو میلز ہیں وہ کریں سپروائزرس کو، جتنی آپ کر سکتے ہیں، کوئی نہ کوئی تو آپ کو رسپانس کرے گا نا۔ تو اب آپ اس چیز کا انتظار کرتے رہیں کہ نہیں ہمیں تو میل رسپانس ہی نہیں آیا، ہمیں کیا فائدہ، یہ ہے وہ ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہوتی، تھوڑی سی اسٹرگل ہمیں بھی کرنی پڑتی ہے کسی بھی چیز کو اویل کرنے کے لیے۔ اس کے بعد جو نمبر 6 ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے، موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، وہ ہے ڈگری ویریفیکیشن۔ آپ کی ڈگری ویریفیکیشن بہت ضروری ہے۔ آپ اس کا بھی یہی بات ہے کہ آپ اسکالرشپ کے آنے کا ویٹ نہ کریں، آپ کو جیسے ڈگری ملی ہے آپ اپنی ڈگری کو ویریفائی کروائیں، ویریفائی کرنے کے بعد اس کو سنبھال کے رکھ لیں، تاکہ جب بھی کوئی اسکالرشپ آئیں تو آپ کو ٹینشن نہ ہو کہ ابھی میری ڈگری ویریفیکیشن رہتی ہے، اور پر وقت کمپلیٹ رکھیں تاکہ جب اسکالرشپس آئیں تو آپ فوری طور پہ اس کو اپلائی کر سکیں۔ آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔
اگر ایسی فردر انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اور کوئی اور فردر انفارمیشن چاہیے تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.